बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम मैन, वेलकम बैक टू एक्सप्रेसो। वेलकम बैक इसलिए कह रहे हैं कि अब हम रोज़ाना चूँकि आते हैं ना, सो कल के एपिसोड के बाद आज का एपिसोड, इस उम्मीद और दुआ के साथ कि आपका आज चौथा रमज़ानुल मुबारक का रोज़ा भी अच्छा गुजर रहा है और दिन ठीक है, थोड़ा सा गर्म ज़रूर है लेकिन अच्छा गुजर रहा है। इस उम्मीद के साथ आपको अस्सलाम वालेकुम कहते हैं। मैं हूँ इमरान हसन और मैं हूँ अरमिला हसन। जनाब, ऑब्वियसली रमज़ान चल रहा है, कुछ लोगों के लिए रोज़ा मुश्किल भी है। ऑब्वियसली जो लोग काम करते हैं, ऑफिस जाते हैं, जॉब से जाते हैं, लेकिन स्टिल इस बात को मेक श्योर करें कि अपनी दुआएं ज़्यादा से ज़्यादा रहमतें इस महीने में समेटें और हमें भी अपनी दुआओं में याद रखें। उसके साथ साथ थोड़ी स्लो चल रही है क्योंकि मैं इसलिए स्लो चल रही हूँ क्योंकि मैं कल मैच हार गए हम। एक तो पहले एक बार T20 डाल दें आप। हाँ, तो जाहिर है मतलब रोजा हमें भी लग सकता है, हम भी इंसान हैं। हम भी लग सकते नहीं, बिल्कुल ठीक है। और दूसरा ये कि खबरें कोई अच्छी नहीं आ रही ना, हौसला अफजा खबरें ही नहीं आ रही हैं सियासत के अंदर सुबह सुबह। अब मेरा प्रॉब्लम ये है कि जिस दिन कोई बड़ी खबर आने वाली होती है, कोई ब्रेकिंग आने वाली होती है, मुझे पता नहीं क्यों नींद नहीं आती जी। मैं तो देख रहा होता हूँ कि जब तक अब आ रहा है घबरा जाता हूँ, मेरी कांपें टांगें काम जाती हैं। उसके बाद मैं टीवी देख रहा होता हूँ और मैं चाहता हूँ कि मुझे उस पर फिर एनालिसिस देखने का दिल करता है कि अब इस पे एनालिसिस क्या है, चैनल को देखना है, उस चैनल को देखना है, फिर उसके बाद हम दोबारा से आके ऑफिस में डिस्कस करते हैं। तो हमारी जिंदगी आजकल इस सियासत की नजर हुई हुई है, लेकिन हम कोशिश करेंगे आपको अपडेटेड। मेरी जिंदगी है नगमा, मेरी जिंदगी तरह, तो मेरी जिंदगी है खबरें, मेरी जिंदगी गुजर रही है बस, इसके अलावा कुछ नहीं है। खैर, चूंकि इन्होंने क्रिकेट का जिक्र कर ही दिया, मैं तो चाहता था निकल जाए आज, लेकिन कल वाइट T20 था, हम हार गए। बताएंगे हम इस बात, हाँ, इस पे बात करेंगे। लेकिन सबसे जो अच्छी बात थी, ऑस्ट्रेलियन क्रिकेटर्स वर वेरी हैप्पी। और इतनी अच्छी अलविदाई ट्वीट्स मैंने पहले शायद किसी टीम की देखी हूँ किसी दौरे से जाने के बाद। ऐसा लगता है कि ऑसीज अपना दिल यहाँ छोड़ गए हैं। सो जब आप प्लेट में रख के मैच देंगे तो ऐसे ही होता है, हटके भी हम हमारी हॉस्पिटैलिटी वो तो आई एग्री। लेकिन स्टिल कल वाहिद एक T20 मैच था। तज्जियाकार सारे ये कह रहे थे कि भाई कमाल हो गया, हम एक मैच है वनडे ODI जीत गए तो अब ये भी हो जाएगा, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। लेकिन आज जो सियासत का मैच पड़ा हुआ है, पंजाब में भी तगड़ा मैच पड़ा हुआ है, एक लाहौर में और एक इस्लामाबाद में तगड़े मैचेस पड़े हुए हैं। इस पे हमने बात करनी है। जैसे जैसे वक्त गुजर रहा है, आईनी बहरान शिद्दत इख्तियार कर रहा है। थोड़ा सा अगर आपको मजीद बताएं तो जो डिप्टी स्पीकर साहब की रूलिंग थी, इसके मुतालिक केस 4 दिन से सुप्रीम कोर्ट में जारी है। जो मुख्तलिफ फरीकैन हैं, इनके वकला की जानिब से मनपसंद फैसले के लिए दलाइल का सिलसिला जारी है और ऐसा लगता है कि एक बहुत बड़ा बहरान है। इस बहरान का हल एक नया इलेक्शन है या तहरीकी अदम एतमाद वाला मामला और उसको रिवर्स करना है, इस पर वोटिंग है। इसका फैसला सुप्रीम कोर्ट ने आज करना है। अब से कुछ देर पहले तहरीक इंसाफ के वकला भी मुअज़्ज़ज़ अदालत में मौजूद थे। उम्मीद बहरहाल यही की जा रही है और कल कोर्ट ने भी कहा था कि आज इस हवाले से कोई अहम फैसला आ सकता है। लेकिन इसके बावजूद हुकूमत की जानिब से इलेक्शन कराने का अमल तेजी से आगे बढ़ाया जा रहा है। निगरान जो हुकूमत है उसके क़याम की कोशिशें भी की जा रही हैं, जबकि निगरान वज़ीर आज़म की तकर्री के लिए कानूनी पहलुओं पर भी मुशावरत शुरू कर दी गई है। आज सदर मुमलिकत ने इलेक्शन कमीशन को खत भी लिखा है और साथ ही उसमें इंस्ट्रक्शंस भी दी गई हैं कि कौमी असम्बली तहलील हो चुकी है, 90 दिन के अंदर इलेक्शन कराने के लिए तारीख का ऐलान किया जाएगा। दूसरी जानिब वफाक के साथ साथ अगर हम पंजाब की बात करें तो वहाँ जो आईनी सूरत हाल हमें नजर आ रही है, यहाँ पर मजीद संगीन हो गई है। कायदे-ए-वान का इलेक्शन आज होना था जो 16 अप्रैल तक मुलतवी कर दिया गया, लेकिन डिप्टी स्पीकर पंजाब असम्बली दोस्त मजारी ने फैसला तब्दील करके आज शाम 7 बजे इजलास तलब कर लिया। बिल्कुल, उनका क्योंकि एडवोकेट जनरल ने कोर्ट के अंदर ये कहा था कि इजलास बुलाया जाएगा, तो वो कहते हैं कि मैंने कोर्ट के ऑर्डर्स की पासदारी की है। ताहम स्पीकर के तर्जुमान ने इस इजलास को गैर आईनी करार दिया है। ताज़ा तरीन खबरें ये भी आई हैं कि शायद पंजाब असम्बली को ताले लगा दिए गए या वहाँ पे जो अरकान असम्बली हैं अपोजिशन के, उनको अंदर जाने से रोक दिया गया। विद दैट PTI ने अपने ही डिप्टी स्पीकर के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद भी जमा करा दी। ये भी खबरें हैं और माहौल बहुत गर्म है। हमने इसी पे बात करनी है। इस्लामाबाद से हमें आमिर इलियास ज्वाइन कर रहे हैं, उनसे हम बात करेंगे। ब्यूरो चीफ है हमारे और सीनियर सहाफ़ी भी हैं, उनका तजिया प्रोग्राम का हिस्सा होगा। और यहाँ से इलियास साहब हमारे साथ एज यूजुअल, हमारे ब्यूरो चीफ लाहौर और सीनियर तजियाकार ये भी हमारे साथ मौजूद हैं। हम इन दोनों साहिबान के शुक्रिया के साथ आपकी इजाज़त से ज़रा, चूँकि आमिर साहब दूर बैठे हैं तो मैं उनकी राय ले लेता हूँ। आमिर साहब, थैंक यू वेरी मच। एक तो आप इतने गर्म मौसम में इस्लामाबाद में बैठे और मैं अक्सर कहता हूँ कि उसकी गर्मी की शिद्दत में मजीद इजाफा हो रहा है इस सियासी सूरत हाल को लेकर। इस वक्त क्या ताज़ा तरीन खबरें हैं आपके पास और उन खबरों पे क्या तज्जिया है आपका? मामलात किस जानिब जा रहे हैं? देखें, पाकिस्तान के जो इस वक्त से सूरत हाल है उसमें आप इसको कहें कि घड़मस मचा हुआ है और बिल्कुल एक आइन के बगैर काम हुकूमत ने किया, जिसको सुप्रीम कोर्ट अब देख रही है। और चीफ जस्टिस की ताज़ा तरीन इंस्ट्रक्शंस हमारी स्क्रीन पे भी आ रही हैं कि जहाँ पे वो कह रहे हैं कि फिर ये कैसे हो गया कि अगर आप अक्सरियत में नहीं थे और फिर एक रूलिंग के ज़रिए रोक दिया गया।
کام اتنا ہی ہے. آج چوتھا دن ہے کہ جس پہ بحث ہو رہی ہے اور ججز کو فیصلہ کرنا ہے. ظاہر ہے اب ہم ان کو یہ تو نہیں کہہ سکتے کہ سر آپ دیر کر رہے ہیں, اور انہوں نے اس پہ تشویش کا بھی اظہار کیا ہے کہ میڈیا پہ خبریں آ رہی ہیں کہ ہم ڈیلے کر رہے ہیں. بہرحال یہ ججز کی اپنا پروگیٹو ہے اور ان کا استحقاق ہے کہ وہ کب فیصلہ دیں گے, لیکن لگ رہا ہے کہ اب فیصلہ قریب آ رہا ہے. لیکن دوسری طرف آپ پھرتیاں صدر مملکت کی دیکھیں. صدر مملکت نے کل رات ایک میٹنگ کی جس میں پی ٹی آئی کی ٹاپ براس موجود تھی, بالکل, اور اس میں نگران حکومت کے اوپر ساری گیم ڈلائی گئی کہ جی اگر شہباز شریف صاحب نام نہیں بھیجتے تو جسٹس گلزار صاحب, وہ تو حالانکہ انہوں نے انتخابات کرانے ہیں ریٹائرڈ جسٹس صاحب نے, لیکن وہ اصلاحات کرنے کا اعلان کر کے آ رہے ہیں کہ میں نظام کو ٹھیک کروں گا. وہ عدلیہ تو ٹھیک نہ کر سکے. نسلہ ٹاور ملا انہیں گرانے کے لیے, اور جو اتنی بڑی بڑی بلڈنگیں تھی, جو سب کچھ تھا, اس پہ انہوں نے کوئی فیصلہ نہیں دیا. غریب لوگوں کی گرا دی. وہ گراتے تو سندھ حکومت کو پوچھتے کہ جنہوں نے اجازت دی تھی. لوگوں نے تو این او سی دیکھ کے پیسے دیے. مطلب یہ آپ کیا اصلاحات کرنے آ رہے ہیں؟ آپ کا کام الیکشن, اگر آپ آتے ہیں تو آپ کا کام صرف الیکشن کنڈکٹ کرانا ہوگا. تو آپ اندازے اور وہ دیکھیں کہ کیا ہو رہا ہے کہ صدر صاحب میٹنگ کرتے ہیں, ایک خط الیکشن کمیشن کو چلا جاتا ہے کہ جناب آپ کی آئینی ذمہ داریاں, وہ الیکشن کمیشن اپنی ذمہ داریاں سنبھال سکتا ہے. انہیں پتہ ہے کہ جب 6 سیٹیں تو قومی اسمبلی کی ویسے ختم ہو چکی ہیں. 2017 کی وہ ڈیلیمیٹیشنز پہ نوٹیفیکیشن آ گیا, اور ان کا خیال یہ ہے کہ ابھی اس طرح الیکشن کرانا, جو ڈیلیمیٹیشن مین عام آدمی کے لیے کہ وہ انتخابی حلقہ بندیاں جو ہیں وہ نئے سرے سے بنیں گی, اور وہ 90 دن میں ممکن نہیں ہوگا. تو یہ کورٹ میں چیلنج ہو سکتا ہے. الیکشن کمیشن اس پہ اپنی ظاہر ڈیلیبریشن کرے گا. صدر مملکت نے خط لکھا ہے, تو اس خط کا جواب الیکشن کمیشن کو دینا ہے کہ جی ہمیں کنڈکٹ کے لیے کیا کرنا ہے, چیزیں کیا ہیں. سوال جواب اب شروع ہو جائیں گے. اور صدر مملکت کو یہ پتہ ہے, وزیر اعظم کو پتہ ہے کہ سپریم کورٹ نے اتوار والے دن جو انسٹرکشنز دی تھی وہ یہ دی تھی کہ جب بھی کوئی بھی کام صدر اور وزیر اعظم کریں گے وہ اس سپریم کورٹ کے حتمی حکم سے مشروط ہوگا. اب وہاں پہ یہ تیزی دکھائی گئی کہ حزب اختلاف کے قائد خط لکھیں, نہیں لکھتے تو آج وہ ان کی تقرری کے لیے ایک ہدایت نامہ صدر مملکت شام کو رات کو کر دیں گے. اور ایک وزیر جن سے ہماری سابق وزیر جن سے میری رات بات ہوئی تھی, جنہوں نے یہ بات ساری بتائی کہ وہاں گیم کیا ہوئی ہے, ان کا خیال تھا کہ شاید صدر صاحب چاہتے ہیں کہ حزب اختلاف کے قائد دے دیں نام. اب وہ یہ سوچ رہے ہیں کہ ہمیں کیا کرنا چاہیے, کیونکہ ابھی تک ہائی کورٹ نہیں گئے, لیکن وہ ہائی کورٹ کی پلاننگ یہ بھی شامل ہے. رات کو متحدہ حزب اختلاف کا 11 بجے اجلاس ہے, ہو سکتا ہے کہ وہ ٹیلی فونک کنورسیشن سے نام دے دیں, کیونکہ وہاں نام جسٹس مقبول باقر کا اس لیے آیا ہے جو پرسوں ریٹائر ہوئے نا, جس دن اتوار کو افطار ڈنر تھا, کہ انہوں نے بڑی سخت آبزرویشنز دی ہیں عدلیہ کے ماحول پہ کہ یہاں پہ ٹھیک نہیں ہو رہا. ریٹائرمنٹ والے دن انہوں نے کہا. عامر صاحب دوسری جانب آپ نے ابھی ایک پوائنٹ ریز کیا کہ الیکشن کمیشن, آپ کے خیال میں اب جو معاملہ ہے سپریم کورٹ کی جانب سے ہم نے کل دیکھا کچھ ریمارکس بھی آئے کہ ہم جلد بازی میں فیصلہ نہیں کر سکتے, بڑا امپورٹنٹ ایک ڈیسیجن ہے, ہمیں ٹائم چاہیے. اس کے ساتھ اب یہ تو آبویس ہو گیا کہ ریورس تو ہونے والی سچویشن نہیں ہے, اب معاملہ جائے گا تو الیکشنز کی جانب ہی جائے گا. لیکن دوسری جانب آپ کو لگتا ہے کہ الیکشن کمیشن اس وقت اس پوزیشن میں ہے کہ وہ الیکشنز کو کنڈکٹ کروا سکے؟ دیکھیں میں آپ کو بتاؤں, آپ کی رائے کا میں احترام کرتا ہوں کہ آبویس ہو گیا ہے کہ اس کی طرف جائے گا, الیکشن کی طرف میں نہیں مانتا. ابھی یہ سپریم کورٹ نے ڈیسیژن دینا ہے, وہ کیا ڈیسیژن دیں گے؟ جو ابھی تازہ ترین چیف جسٹس صاحب کی آبزرویشن آئی ہیں وہ کچھ اور آئی ہیں, لہذا ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ فیصلہ کدھر جائے گا, کس کی طرف جائے گا. لیکن جب ہم حوالہ دیتے ہیں کہ جنرل مرزا اسلم بیگ کے ایک میسج پہ اس وقت جنیجو صاحب کی اسمبلی بحال کر کے انہوں نے کہا چونکہ ماحول بن گیا ہے اس لیے یہ ہم کہتے ہیں کہ اب الیکشن کرا لیں. دیکھیں ابھی ماحول نہیں بنا, حزب اختلاف بالکل ایک سائیڈ پہ بیٹھی ہے. اس وقت مومنٹم بن گیا تھا, سپریم کورٹ پہلے سن ہی نہیں رہی تھی کیس, یہاں تو سو موٹو بھی ہوا ہے. اور دوسری بات حزب اختلاف نہیں مان رہی. تیسری بات اس میں حوالہ یہ تھا چونکہ یہ غیر جماعتی ایوان تھا اور اس لیے اس میں کسٹوڈین تو کوئی سیاسی جماعت ہے ہی نہیں تھی, انڈیویجولز تھے اور انڈیویجول کو ہم نے سن لیا, لہٰذا ہم کہتے ہیں کہ آپ الیکشن کرا دیں. انہوں نے اپنا وہ بھرم بھی رکھا اور وہ بتا بھی دیا بعد میں ریٹائرڈ ججوں نے کہ ہمیں تو فون جنرل اسلم بیگ کی طرف سے جو میسج آیا تھا اس وقت کے آرمی چیف کا وسیم سجاد صاحب لے کے آئے تھے. تو آج جب سوشل میڈیا ڈیجیٹل میڈیا ہر لمحہ ہر چیز آ رہی ہے اور جس سے ججز کہہ رہے ہیں کہ ہمارے اوپر تنقید ہو رہی ہے کہ ہم ڈیلے کر رہے ہیں, ان کو بھی پتہ چل رہا ہے کہ لوگ چاہتے ہیں کہ آپ ڈیسیژن کریں اور آئین کی سب سے پہلے. لیکن یہ بہت اہم پوائنٹ ہے کہ سب چیزیں نہیں, آپ دیکھیں ڈالر 186 سے اوپر چلا گیا, پاکستان سے سوچنا چاہیے. سب سے اہم بات وہ شہباز شریف صاحب نے بھی آئی ایم ایف آپ کے اور ہمارے سے بات چیت سے چلی گئی ہے. وہ کل شہباز شریف صاحب نے بھی تو ہمیں بھی کہا کہ سب سے پہلے ہمیں آئین کی سمت درست کرنی ہے. فضل الرحمان صاحب نے بھی کہا کہ یہ ہوگا پھر اس کے بعد ہم سوچیں گے, اور وہ استحقاق یہ سمجھتے ہیں کہ الیکشن ہم نے کرانا ہے, نہ کہ اس حکومت نے اپنا
सेट अप बना के जाना है, हम आएंगे और देन हम डिसाइड करेंगे। खैर, इस्लामाबाद की सूरत हाल चूंकि आपसे जानी हमने, वापस भी आएंगे आपकी तरफ, चूंकि हमारे साथ रियाज साहब मौजूद हैं। तो पंजाब के अंदर आज बहुत अहम मैच है, और मैच इन अ सेंस इट्स अ पॉलिटिकल मैच अनफॉर्चुनेटली। कॉन्स्टिट्यूशनल प्रॉब्लम पंजाब के अंदर भी उतना ही बड़ा है जितना विफाक के अंदर हो गया है, और ताज़ा तरीन सूरत हाल ये भी आ रही है कि खुदा न खास्ता कोई फसाद ना हो जाए, कोई लड़ाई झगड़ा ना हो जाए पार्लियामेंटेरियंस के दरमियान। रियाज भाई, आप पंजाब की सूरत हाल को कैसे देख रहे हैं? बिकॉज आज बहुत अहम दिन है। मोस्ट इंपॉर्टेंटली ये है कि अगर जब कायदे अवान नहीं है तो कायदे अवान का इंतखाब होना है, वो होना चाहिए, चाहे नंबर गेम जिसकी पूरी है वो अपना कायदे अवान ले आए, लेकिन डिले किया जा रहा है मुसलसल, ऐसा लग रहा है। आप क्या कहेंगे? देखिए जी, इसके लिए था कि पहले जब इजलास डिले हुआ, जो दिन असम्बली में बदमज़गी हुई, तो उसके लिए उन्होंने 6 अप्रैल का कर दिया था। तो कल रात को लेट नाइट ये आया कि पहले शाम को आया कि जी अब 16 अप्रैल को इजलास होगा, लेकिन फिर रात को लेट नाइट आया दोस्त मजारी की जानिब डिप्टी स्पीकर के जानिब से कि नहीं, इजलास कल ही 6 अप्रैल को ही होगा, और उन्होंने अपने लेटर पैड पर लिख के ये जारी कर दिया। अब देख लें, उनके खिलाफ भी अदम एतमाद की तहरीक जमा करवा दी गई है, उनकी अपनी जमात की जानिब से जमा करवाई गई है कि उन्होंने कहा कि जी उनके खिलाफ वो, उन्होंने जैसे उनका सुबह था, उन्होंने कहा जी मैं तो सुप्रीम कोर्ट के जो फैसला है उसके मुताबिक जो सारा करवाना है करवाएं, आज ही इलेक्शन होगा। लेकिन वो देख लें आप, असम्बली में देख लें आज ऐसा कि तसादम का अपोजिशन वाले उधर मुतहरक हुए हैं, अभी कमिश्नर के पास गए कि जी लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन हो सकती है, इधर वो सारे वो चल रही है कि पंजाब असम्बली में वो उस कमेटी भी चल रही है, वो सारा जायज़ा ले रही है कि जिन्होंने हंगामा राई की है उनके खिलाफ कार्रवाई की जाए। ये भी एक बड़ा है कि नंबर गेम के अलावा जो भी है, जो सूरत हाल चल रही है कि अगर उनके खिलाफ कार्रवाई होती है तो नंबर गेम अपोजिशन के खुद ब खुद कम हो जाते हैं, अगर सस्पेंड कर दिया जाता है एमपीएस को, सस्पेंड कर दिया जाता है। तो ये तमाम जो अपोजिशन है, अपने अरकान हैं जो इत्तेहादी जो मिले हैं उनके साथ, उनको सबको एक होटल में रखा हुआ, निजी होटल में गुलबर्ग में, उसके बाहर बड़ी सिक्योरिटी लगी हुई है, और वो मज़े से अंदर रह रहे हैं, और उनको ये है कि उनको सिक्योरिटी में लेके आया जाता है, लेके जाया जाता है, और एक उनका अपना एक सिस्टम बनाया हुआ है। कॉन्स्टिट्यूशनल पॉलिटिक्स से ज्यादा होटल पॉलिटिक्स हो रही है। इस्लामाबाद में भी मैरियट होटल के बड़े चर्चे थे, जब वहाँ पे भी कुछ ऊपर 5th फ्लोर के ऊपर कुछ, तो अभी ये देख लें जो सूरत हाल है कि जो मसले बढ़ते जा रहे हैं उतना आईनी बहरान बढ़ता है। मैं जरा एक ब्रेक लेनी है, ब्रेक से वापस आपसे ये भी पूछना चाहूंगा कि जो इस वक्त मौजूदा नए नौवारिद गवर्नर साहब है, वो इस मौके पे क्या ऑप्शंस सोच रहे हैं, एक तो ये भी हम पूछेंगे, और दूसरा ये कि ये डिले टैक्टिक्स क्यों हैं, क्या उनको पता है कि नंबर्स पूरे नहीं हैं और हम कॉन्स्टिट्यूशनली विन नहीं कर सकते इस जंग को, क्या अपोजिशन के हुकूमत के माइंड में कुछ ऐसा चल रहा है? एक ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद इससे लिंक करते हैं। नाज़रीन, वेलकम आपको करते हैं एक बार फिर। इट वाज अ लॉन्ग ब्रेक बट थैंक यू वेरी मच, हमारे साथ मौजूद हैं। अच्छा जी, प्रोग्राम में इससे कबल कि हम आगे बढ़ें, हमने एक सवाल अभी हमारे जहन में आया, जो कि हमने तालीम पे बात करनी थी, तो हमने सोचा कि जाने कि क्या आप भी अपने बच्चों की जो तालीम है या करियर है उसको लेकर फिक्रमंद हैं? ज़रूर होंगे, मुझे ऐसा लगता है। सारा दिन स्कूल में रटाया निसाब पढ़ने के बाद जब आपका बच्चा शाम को फिर वही, जिसे कहते हैं ना, एक भारी सा बैग लेकर ट्यूशन सेंटर का रुख करता है, और इतनी हैवी फीसेस लोग देते हैं स्कूल्स के अंदर, उसके बावजूद जी समझ कोई नहीं आ रहा, फिर बच्चे को ट्यूशन में डालना है जी, ट्यूशन पढ़ानी है, और फिर ट्यूशन के अलहदा से फीसें अलहदा हैं, छोड़ने लेके आने के मसले अलहदा हैं। स्कूल में पढ़ाई जाने वाली जो किताबें हैं वही ट्यूशन में दोबारा पढ़ाई जाती हैं, स्कूल जैसा ही माहौल वहाँ पे मिलता है, और ऐसा लगता है कि बच्चों की ग्रोथ नहीं हो पाती। बहुत कम ऐसे ट्यूशन सेंटर्स हैं, या वहाँ पे ऐसा होता है कि जो वहाँ पे टीच करने वाले लोग होते हैं, जो टीचर्स होते हैं, वो खास तौर पे तवज्जो दें बच्चों के ऊपर, स्कूल फीस और ट्यूशन फीस में कोई खास फर्क जो होता है उसको वो बैलेंस कर सकें, या फिर उसको क्या कहना चाहिए, साबित कर सकें कि वो राइट वे में पैसे स्पेंड। और अगर आपका जवाब इस सवाल का हाँ है तो हम आपको बताएं कि जिंदगी के हम तमाम शोबों की बात करें तो तालीमी मैदान में भी बहुत ज़्यादा तरक्की आ रही है, जिद्दत आ रही है, और एड ट्यूटर ने एजुकेशन को टेक्नोलॉजी के साथ जो कहने एक फ्यूज़ किया है या फ्यूजन हुआ है, जोड़ कर एक ज़बरदस्त एप्लीकेशन तैयार की है जो आपकी तमाम तो ये जो परेशानियाँ है कि बच्चों को स्कूल भेजना है, ट्यूशन भेजना है, उसको दूर करेगी। नवीं जमात से इंटरमीडिएट तक पढ़ाया जाने वाला जो निसाब है अब आपको एड ट्यूटर पर मिलेगा, और इस कौमी निसाब को पाकिस्तान के बेहतरीन ट्यूटर्स ने तरतीब दिया है, और यही जो सिलेबस है या निसाब है इम्तिहानात में भी तलबा की रहनुमाई करेगा। और इस एप्लीकेशन का सबसे बड़ा फ़ायदा ये है कि बच्चे को जो रट्टा सिस्टम है अनफॉर्चुनेटली बहुत ज़्यादा है,
اس سے نجات مل جائے گی اور وہ اپنے ایجوکیشنل کانسیپٹس کو کلیئر کر کے نصاب کو سمجھے گا بھی. اور اس کے بعد جب تک بچے کا کانسیپٹ کلیئر نہیں ہوتا تب تک اس کا پڑھائی میں دل بھی نہیں لگتا, کیونکہ آپ کو بچے کو تو ایک دفعہ اسکول میں سبق پڑھا دیا جاتا ہے, لیکن اگر اسے سمجھ آ گیا تو ٹھیک ہے, ورنہ اس کے پاس کوئی بیک اپ نہیں ہوتا, پھر وہ رٹا لگاتا ہے. ایسا ہی ہوتا ہے, ایسا ہی ہوتا رہا ہے, ہم خود اسی جنریشن میں سے ہیں. خیر جی, ایڈ ٹویٹر کی ہم بات کریں تو اس ایپ پر بچہ ایک سبق کو بار بار پڑھ سکتا ہے, اسے یاد کر سکتا ہے, اس کے لیے آسان ہے. اور بچے چونکہ آج کل بہت گیجٹس فرینڈلی ہیں تو اس کو لگتا ہے کہ اپنائیت کا بھی احساس ہوگا. اس میں بہت سارے فیچرز بھی ڈالے گئے ہیں, جس میں ایک ویڈیو لیسنز کا فیچر ہے, 2D 3D اینیمیشنز ہیں, MCQs ہیں جو آپ کی رہنمائی کر سکتے ہیں. اور ہم اگر اس اپلیکیشن کی بات کرتے ہیں تو آپ اسے گوگل پلے اسٹور سے بآسانی ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں. 9ویں اور 10ویں کے جو امتحانات ہیں اب تو اس وقت ایک باقی دوری پر ہیں, تو اسٹوڈنٹس اس کی اس اپلیکیشن کے ذریعے اچھی طرح فائدہ اٹھا سکتے ہیں. I think this is the right time. اور اسی طرح امتحانات میں شامل بھی ہو سکتے ہیں. 9ویں اور 10ویں جماعت کے کورسز کی اگر قیمت کی بات کیجیے تو اصل قیمت 19,900 روپے ہے, مگر جو تعارفی قیمت ہے وہ ہے 4,990 روپے, اور یہ 9ویں اور 10ویں دونوں جماعتوں کے لیے الگ الگ ہے. اسی طرح اگر ہم انٹرمیڈیٹ کے امتحانات کی بات کریں جو 2 ماہ کے بعد ہونے والے ہیں, ان کے کورسز میں بھی اس اپلیکیشن سے آپ خرید سکتے ہیں, جس کی قیمت جو ہے اصل قیمت جو ہے 29,900 روپے ہے, مگر جو بھی تعارفی قیمت ہے وہ ہے 9,900 روپے. کیونکہ جس طرح سے ایگزیکٹلی تو جس طرح سے کووڈ کے دوران ہم نے تمام تر سچویشن دیکھی ہے کہ دنیا اپنے گھروں تک محدود ہو گئی تھی اور ہر چیز آن لائن ایک سیٹ اپ ہم نے دیکھا, جس میں تعلیم کا شعبہ بھی تھا, اور تعلیم آن لائن کلاسز جب سوچی تو تب بھی بچوں کو بڑا اچھا فائدہ بھی ہوا. ماہرین کا کہنا ہے کہ جو آنے والا دور ہے وہ بھی آن لائن کا ہی ہے, انفیکٹ ابھی بھی آن لائن کا دور ہے, اور اس اپلیکیشن سے آپ کو اچھا یہ جو آپ بے شمار فائدے ہو سکتے ہیں. نے فی اماؤنٹ بتائی ہے رپورٹڈلی, یہ آپ نے ایک بار پے کرنی ہے اس ایپ سے. سو یو کین جسٹ ڈاؤن لوڈ دس ایپ, آپ نے اپنا جو بھی نصاب جو بھی سلیبس آپ خریدنا چاہتے ہیں وہ آپ مارکیٹ سے لائک 3-4 ٹائمز کم پیسوں کے اوپر یو کین پرچیز اینڈ یو کین یوز اٹ. اور اس سے آپ کو یہ بھی فائدہ ہے کہ آپ جب بھی چاہیں جس پیج پہ چاہیں کوئک آپ اس کی ایکسیس آپ کے پاس موجود ہے, اور آپ اس کو بہتر طریقے سے اس سے آپ لرن کر سکتے ہیں. خیر جناب, اور اس کے ساتھ ساتھ عمران ایک اور پوائنٹ بھی ہے کہ جن والدین کے حوالے سے وقت کی کمی ہوتی ہے اور بچوں کو ٹائم نہیں دے پاتے اور اپنے بچوں کو ایگزیکٹلی ان کے لیے یہ ایڈ ٹویٹر ایک خوشخبری یہ ہے کہ ایڈ ٹویٹر میں والدین کے لیے بھی اپلیکیشن ہے, جس میں والدین اپنے بچوں کے ساتھ جو کنیکٹڈ رہیں گے اور اپنے بچوں کی تمام تر جو ایکٹیویٹیز ہیں اس پہ بھی نظر رکھ سکیں گے کہ بچے نے پڑھیں کہ جو تعلیم پر جو اور اس کی تیاری کیسی چل رہی ہے, پروگریس کیا ہے ان کی اوور آل. تو یہ بچوں کے ساتھ ساتھ پیرنٹس کے لیے بھی ایک بہت ایزی وے ہے کہ وہ اپنے بچوں کی جو اوور آل ایجوکیشن ہے اس پہ فوکس کر سکیں. جی, تو آپ اس ایپ کو جناب ٹیوٹر کو آپ ڈاؤن لوڈ کیجئے اپنے گوگل پلے اسٹور سے, چیک تو کیجئے, ذرا ہو سکتا ہے آپ کو اچھی لگے. سو ٹرائی اٹ. اس کے ساتھ ساتھ اب ہم آپ کو کچھ اگلی سیگمنٹ کی جانب لے کے جاتے ہیں. میرا پاکستان بھی ہے, بالکل میرا پاکستان ہے ہمارے سیگمنٹ. فیرا فیض کافی تو ہم پینے سے رہے, فقیر خانہ میوزیم میں گئی ہیں, وہاں پر نباتات کے حوالے سے وہ بات کر رہی ہیں. تو دیکھتے ہیں آج کا میرا پاکستان. السلام علیکم ناظرین. ماہ رمضان میں رحمتوں اور برکتوں کا سلسلہ جاری ہے. اس ماہ رمضان میں ہم آپ کو اسلامی نوادرات, اسلامی فن خطاطی اور اسلامی تاریخ کے بارے میں بتائیں گے. اس سلسلے میں موجود ہوں فقیر خانہ میوزیم میں, جو تاریخ کے خزانوں سے مالا مال ہے. آج ہمارے ساتھ موجود ہیں فقیر سیف الدین. السلام علیکم سر, کیسے ہیں آپ؟ الحمدللہ, آپ سنائیے وفارہ, آپ خیریت سے ہیں؟ میں بالکل ٹھیک ٹھاک ہوں, اور میں بہت ایکسائٹیڈ ہوں اس پوری ٹرانسمیشن کے لیے جو ہم نے لوگوں کو بتانا ہے اسلام کی تاریخ کے بارے میں. فقیر صاحب, کمرے میں داخل ہوتے ہی اللہ, رسول محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر نظر جکڑ جاتی ہے. یہ جو مہر نبوت کا ماڈل ہے, اس کے بارے میں بتائیں مجھے اور میرے دیکھنے والوں کو. مہر نبوت ہمارے رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے ہاتھ سے تحریر فرمائی تھی. اپنے ہاتھ سے؟ جی, یہ چمڑے کا چھوٹا سا ٹکڑا تھا جس پہ آپ نے لکھا تھا محمد نیچے, اس کے اوپر رسول اور اس کے اوپر اللہ, اور اس کو پھر چاندی کی انگوٹھی میں جڑوایا تھا. فقیر صاحب, چاندی کی انگوٹھی میں جڑوانے کا مقصد کیا تھا؟ دیکھیے, اس زمانے میں مہر لگانی ضروری ہوتی تھی, اور یہ مہر کا سلسلہ تو ہزاروں سال پرانا ہے. تو جب نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پہ نبوت کا جب انہوں نے اعلان فرمایا, پھر ضرورت محسوس ہوئی کہ ان کو مہر کی بھی ضرورت پڑے. مگر یہ مہر انہوں نے اس وقت تیار کرائی,
اور غالباً یہ پھر مدینہ میں زیادہ استعمال ہوئی. تو یہ مہر تیار کس نے کی تھی؟ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے ہاتھ سے ایک نشتر سے یہ لفظ لکھے تھے. آج جو ہمارے گھروں میں قرآن پاک موجود ہے، اگر اس میں ہم دیکھیں تو رے اوپر سے نیچے کی طرف جاتی ہے، لام آگے سے گول ہوتی ہے، لیکن اگر دوسری طرف جب میں اس مہر نبوت کے ماڈل کو دیکھتی ہوں، اس میں رے مکمل نہیں ہے، واو پورا نہیں ہے، لام بھی مکمل طریقے سے نہیں لکھا گیا. تو مجھے یہ بتائیں کہ یہ کون سا خط ہے جو استعمال کیا گیا تھا مہر نبوت میں؟ اچھا، اس کو عمومی طور پہ ایک آسان کرنے کے لیے اس کو خط کوفی لوگ فرماتے ہیں. یہ خط کوفی نہیں، یہ خط کیراموس تھا. خط کیراموس؟ جی. اور یہ خط کیراموس کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ یہ جو شخص تھا کیرا بن موس تھا، مکے میں بڑا مشہور آدمی تھا، پڑھا لکھا آدمی تھا. تو وہ ان خطوں میں کام کرتا تھا. اچھا. یہ تجارت کرتا تھا سامان بیچنے کے بعد، اور پھر جو اس کے پروفٹس ہوتے تھے اس سے یہ قلم، دعات، کتابیں خرید کے لاتا تھا. اور اس نے اپنے ہی گھر کے اندر ایک چھوٹا سا مدرسہ بنایا ہوا تھا جس سے وہ پیسے لے کے لوگوں کو تعلیم کرتا تھا، وہاں مکے کے لوگوں کو. یہ اسلام کے آنے سے پہلے کی باتیں ہیں. تو وہ جو مکے میں جو خط استعمال ہوتا تھا، آپ نے شاید سنا ہو کہ مکہ کے اندر بہت سارے شاعر تھے، وہ اسی خط میں لکھتے تھے. تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس وقت جو عام خط رائج تھا اسی خط میں لکھا. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس مہر نبوت کو اپنے ہاتھوں سے لکھا. تو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پڑھنا لکھنا کہاں سے سیکھا تھا؟ جب وحی نازل ہوئی تو اللہ نے فرمایا اقرا بسم ربک الذی خلق، جس کا مفہوم یہ ہے کہ پھر علم پڑھ اپنے رب کے نام سے. تو کہنے کا مقصد ہے کہ جب اللہ نے یہ حکم صادر فرما دیا اقرا پڑھ، تو نبی نے پڑھ لیا. جب نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پہ جب دل پہ قرآن اترتا ہے اور جب آیات اترتی ہیں تو پھر ضرورت محسوس ہوتی ہے کہ ان آیات کو لکھوایا جائے. سب سے پہلے تو آپ یقین کر لیجئے حضرت علی علیہ السلام ان کے گھر میں موجود تھے. حضرت علی علیہ السلام نے ان 24 لفظوں کو 28 میں کنورٹ کیا تھا. اچھا، وہ 4 کون سے تھے؟ وہ 4 تھے جناب. سب سے پہلا جو لفظ تھا سا، پھر اس کے بعد جو دوسرا لفظ ہے وہ ہے، 2 چشمی ہے، اور 2 چشمی ہے کے بعد حمزہ. تو کیرا بن موس کا جہاں پہ ذکر آتا ہے تو ارلی قرآن سارے کے سارے کیرا بن موس کے ساتھ تھے. اچھا، تو یہ لکھتے کس پر تھے؟ کاغذ موجود نہیں تھا. اچھا. یہ لکھا گیا کہ کاغذ نہیں تھا تو یہ لوگ کپڑے پر لکھتے تھے، لکڑی کے لاک پہ لکھتے تھے، کبھی پتھروں پہ لکھتے تھے. تو پھر یہ آگے چلتے ہیں، جب مدنی دور آتا ہے تو مدنی دور کے اندر زیادہ قرآن جو لکھا گیا وہ چمڑے کے اوپر لکھا گیا. چمڑے پر لکھا جاتا تھا؟ مگر وہ جو ارلی قرآن ہے جس کو مدنی خط کہتے ہیں وہ تھوڑا سا کیراموس سے ماڈرن ہوا، کیونکہ مسلمانوں نے اور حضرت علی علیہ السلام نے اس کیراموس کو ماڈرن کرنا شروع کر دیا تھا. تو فقیر صاحب، خط کیراموس اور مدنی خط میں کیا فرق ہے؟ دیکھیے، یہ جو آپ مور دیکھ رہی ہیں یہ پیور خط کیراموس ہے. ٹھیک ہے. اور جو اب میں آپ کو قرآن سلائیڈ پہ دکھا رہا ہوں یہ پیور مدنی خط ہے. یہ اسی سے ڈرائیو ہو کے مدنی خط بنا ہے. اب آپ دیکھیں خلفاء راشدین حضرت ابو بکر صدیق، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ اور حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ کے دور میں جب قرآن کو کمپائل کیا حضرت عثمان غنی نے تو اس کی 4 کاپیز بنوائی. وہ حکم یہ تھا کہ قرآن صرف اور صرف چمڑے پہ لکھا جائے گا. شکریہ فقیر صاحب، آج آپ نے بہت کچھ ہمیں بتایا، لیکن ابھی بہت کچھ جاننا باقی ہے آنے والے سیگمنٹس میں. تو ناظرین، آج ہم نے جانا مہر نبوت، خط کیراموس اور خط مدنی کے بارے میں، اور آنے والے سیگمنٹ میں ہم فقیر صاحب سے جانیں گے خط کوفی کے بارے میں، اور آپ کو خط کوفی کے قرآن پاک بھی دکھائیں گے. دیکھتے رہیے ایکسپریسو.